السلام علیکم معزز ناظرین آج ہم آپ کو ایسے حکمران کے بارے میں بتائیں گے جس کی ابتدائی زندگی انتہائی مشکلات میں گزری جس نے اپنے آپ کو اور اپنی قوم کو دشمنوں کے سامنے جھکنے سے انکار کر دیا اپنے دشمن کا انتہائی ڈٹ کر مقابلہ کیا اور اسے اپنی قوم نے مرد آہن کا خطاب دیا چلیے آئیے ہم آپ کو بتاتے ہیں کہ وہ مرد آہن کون تھا جوزف اسٹالن جن کا اصل نام ایوسیب بیساری تھا اٹھارہ 18 دسمبر اٹھارہ سو اٹھتر کو اوری جورجیا میں پیدا ہوئے تھے ان کی ابتدائی زندگی مشکلات اور تبدیلیوں سے برپور تھی ان کے والد ایک موچی تھے جو شرابی بن گئے تھے اور ان کی والدہ ایک عیسائی تھی جو لانڈری کا کام کرتی تھی اسٹالن کے ابتدائی سال غربت اور مشکلات میں گزرے جو ان کے دنیاوی نظر کو بہت متاثر کرتے ہیں مشکلات کے باوجود اسٹالن نے تعلیمی لحاظ سے عمدہ کارکردگی مظاہرہ کیا اور تلفیز تھیولوجیکل سمزری میں وظیفہ حاصل کیا تاہم ان کی باغیانہ فطرت اور انقلابی خیالات کے اثر نے انہیں تعلیم چھوڑ کر مکمل طور پر سیاسی سرگرمیوں میں مشغول کر دیا اسی دوران انہوں نے اسٹالن کا نام اختیار کیا جس کا مطلب ہے فولاد کا آدمی اسٹالن کی بیلچوک پارٹی میں شمولیت ان کی مارکیسی نظریے سے وابستگی اور تنظیمی سال کے ذریعے ممکن ہوئی انہوں نے انیس سو ایک میں روسی سوشلسٹ ڈیموکریٹ لیبر پارٹی آر ایس ٹی ایل پی میں شمولیت اختیار کی اور جلد ہی ولادیمیر لین کی قیادت میں بلشک دڑے کے ساتھ منسلک ہو گئے اسٹالن کا بلشک پارٹی میں کردار ابتدائی طور پر پسپردہ کام کرنے والا تھا جو پارٹی کی تنظیم فنڈ ریزنگ اور پرگنڈا پر مرکوز تھا ان کا کام اکثر خطرناک مشن پر مشتمل ہوتا تھا جیسے بینک ڈکیتیاں اور دیگر غیر قانونی سرگرمیاں تاکہ پارٹی کی کارروائیوں کے لیے فنڈ فراہم کیے جا سکے ان کاموں نے انہیں بے رحمی اور کارزدگی کی شہرت دی جو بیل شیخ مقصد کے لیے ایک انمول اثاثہ بن گئی بیل شیخ پارٹی میں انٹالن کا عروج ان کی لیلن کے ساتھ قریبی تعلقات سے ممکن ہوا اگرچہ ابتداء میں وہ مرکزی شخصیت نہیں تھے لیکن ان کی وفاداری اور تنظیمی صلاحیتوں نے انہیں لیلن کا اعتماد دلایا اکتوبر انقلاب سے پہلے کے سالوں میں اسٹالن نے مختلف عہدوں پر خدمات انجام دی جن میں پارٹی اخبار پرادوہ کے مدیر اور قومیتوں کے امور کے کمشنر شامل تھے ان کا عملی رویہ اور سیاسی منظرنامے کی پیچیدگیوں کو سمجھنے کی صلاحیت نے پارٹی نے ان کی حیثیت کو مضبوط کیا لیلن اسٹالن کی قابلیت کو بے چانتے ہوئے انہیں کلید عہدوں پر مقرر کیا اور انقلاب کے وقت اسٹالن قیادت کے اندرونی حلقے کے رکن تھے انیس سو چوبیس میں لینن کی موت نے سوویت یونین میں اقتدار کے خلا کو پیدا کیا جس نے اسٹالن کی اعلی اقتدار تک پہنچنے کی راہ ہموار کی اسٹالن نے اپنے حریفوں جن میں لیون ٹرسٹ کی گروگوری زینوں اور لیون کامینیو شامل تھے سیاسی اتحادی اور اسٹریجک صفائیوں کے ذریعے مہارت سے شکست دی انیس سو بیس کی دہائی کے آخر تک اسٹالن نے کمیونسٹ پارٹی اور سوویت ریاست پر اپنا کنٹرول مضبوط کر لیا تھا ان کی قیادت کو زراعت کے اجتماعی ملکیت اور تیز صنعتی ترقی کے لیے پانچ سالہ منصوبہ جیسے انتہا پسندانہ پالیسیوں کے نفاذ کی خصوصیت تھی یہ پالیسیاں اکثر بے دردی سے نافذ کی گئیں جس کے نتیجے میں وسیع پیمانے پر قہد اور مسائل ہوئے خاص طور پر یوکرین میں ہولو ڈومور کے دوران اسٹالن کا دور اقدار ایک مطلق العنان حکومت کے ذریعے تھا جس نے سوویت زندگی کے ہر پہلو پر وسیع پیمانے پر کنٹرول کا مظاہرہ کیا ان کی حکومت میں وسیع پیمانے پر نگرانی سنسر شیپ اور اختلاف رائے کا دباؤ شامل تھا انیس سو تیس کی جائے کے واقعے میں عظیم صفائی کے دوران لاکھوں لوگوں کو پھانسی دی گئی اور قید کیا گیا جن میں سیاسی مخالفین فوجی رہنما اور عام شہری شامل تھے انسانی قیمت کے باوجود سٹالین کی پالیسیاں سوویت یونین کو ایک بڑے صنعتی طاقت میں تبدیل کرنے میں کامیاب ہو گئی ان کا مرکزی کنٹرول معاشرے کی تمام پہلوؤں تک پھیلا ہوا تھا جن میں ثقافت تعلیم سائنس اور ٹیکنالوجی شامل تھی دوسری جنگ عظیم کے دوران اسٹالن نے نازی جرمنی کے خلاف سوویت یونین کی کوششوں میں ایک اہم کردار ادا کی انیس سو اکتالیس میں ہٹلر کی یلغار سے پہلے بے خبر سٹالین کی قیادت ابتدائی جھٹکے سے اسٹریٹجک جنگی کمان میں تبدیل ہو گئی انہوں نے اہم شہروں جیسے ماسکو اور سٹالنگراد کا دفاع کیا جہاں اسٹیلن جنگ جنگ میں اہم موٹ بنا لیا سوویت یونین کے وسیع وسائل کو متحرک کر کے ان کی صلاحیت اور ان کی بحرہ نے جرمن افواج کو پیچھے دھکیلنے میں مدد کی ریڈ آرمی کی بلاخر مشرقی یورپ میں پیش قدمی اور انیس سو پینتالیس میں برلن کی گرفت نے اتحادیوں کی فیصلہ فیصلہ کن فتح کو نشان زدہ کیا اور سوویت یونین کی حیثیت کو سپر پاور کے طور پر مضبوط کیا جنگ کے دوران اسٹالن کا کردار صرف فوجی حکمت حملی تک محدود نہیں تھا وہ سوویت لوگوں کے لیے استقامت اور مزاحمت کی علامت بن گئے ان کی غیر متضرل قوت اور عزم کی تصویر کشی کی صلاحیت نے عوام میں وسیع پیمانے میں حمایت حاصل کی سوویت پروپیگنڈا مشین نے سٹالین کو ہیرو کے طور پر پیش کیا جو انہیں فتح کی طرف لے جائے گا جس نے عوامی حوصلے کو بلند کیا یہ حمایت قومی اتحاد کو برقرار رکھنے اور سوویت جنگی کوششوں کی کامیابی کو یقینی بنانے میں اہم تھی دوسری جنگ عظیم کو دورہ کی قیادت میں عالمی جغرافیائی سیاسی منظر نامے پر ان کے اثرات اور سوویت معاشرے پر ان کی دیر پا اثرات دونوں کے لحاظ سے ایک مستقل وراثت چھوڑی خلاصے کے طور پر جوزف سٹالن کی زندگی اور کیریئر حسابی چالوں اور بے رحم فیصلوں کی ایک سیریت سے نشان زد تھی جو انہیں سوویت یونین میں اقتدار کی چوٹی تک لے گئی غربت اور مشکلات کی ابتدائی زندگی سے لے کر بیلشیک پارٹی میں ان کی عروج تک سٹالن کا سفر ان کے غیر متدلزل امنگ اور اسٹریٹجک قابل سے متعین ہوا ان کا دور اقتدار جسے بے بیرمی اور تبدیلی پالیوں سے خصوصیت تھی سوویت تاریخ پر ایک, ایک انمٹ نشان چھوڑا دوسری جنگ عظیم کے دوران سٹالین کی قیادت سوویت یونین کی فتح میں اہم تھی جس نے انہیں ملکی اور بین الاقوامی شناخت دی ان کے طریقوں کے ارد گرد تنازعات کے باوجود اسٹالن بیسویں صدی کے سب سے زیادہ باثر اور متنازعہ شخصیات میں سے ایک رہتی ہے یہ تھی جوزف اسٹالن کی کہانی اسی کے ساتھ آج کی ہماری ویڈیو مکمل ہوئی مزید تاریخی ویڈیو دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو